इस वक्त की सबसे बड़ी गर्मा गर्म दिल हिला देने वाली ब्रेकिंग न्यूज, सिंध में एक बहुत ही खौफनाक और बहरेमाना ऑपरेशन होने जा रहा है। ये ऑपरेशन सिंध के बाज सियासतदानों और मुजरिमों के गठजोड़ के खात्मे और उनकी मुबैना सरपरस्ती में चलने वाले ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डों और उनके पूरे नेटवर्क को मस्मार करने के लिए किया जा रहा है। इस ऑपरेशन के नतीजे में जो है सिंध के बाज वज़रा, सिंध के बाज अराकीन असम्बली और खुद सिंध के बहुत बड़े बड़े वडेरों की गिरफ्तारी का भी खदशा जाहिर किया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि सिंध हुकूमत और खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाई कमान के जो है वो अब 100 प्याज और 100 जूते खाने का वक्त आ गया है। अपने एक लाडले वजीर दाखिला को बचाने का उनका बचकाना फैसला इतने खौफनाक ऑपरेशन के लिए राहें हमवार करने का बाइस बन रहा है। कहा यह जा रहा है कि इस ऑपरेशन के लिए एक बहुत ही मजबूत किस्म का जो है वो ट्राइका तश्कील दे दिया गया है। इस ट्राइका में जो है खुद मुल्क की सबसे बड़ी प्रीमियर एजेंसी का एक बहुत बड़ा अफसर और सिंध रेंजर्स का बहुत बड़ा अफसर और खुद कराची पुलिस का एक बहुत बड़े अफसर को शामिल किया गया है। इस ट्राइका का गर्चे कोई बाकायदा नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, लेकिन ये ट्राइका जो है वो अनऑफिशियल तरीके से इस ऑपरेशन को जो है मॉनिटर करेगा। इस ऑपरेशन में वो एक दूसरे से कोऑर्डिनेट करेंगे और इस सिलसिले में जो है वो उन्होंने अपने अपने कामों की जो है वो शुरुआत कर दी है। कहा यह जा रहा है कि इंतजामी लिहाज से जो है एडिशनल आईजी कराची आज़ाद खान तनोली और सियासी लिहाज से जो है सिंध के सूबाई वजीर आला मुराद अली शाह जो है वो ब्रिज का किरदार अदा करेंगे। कहा यह भी जा रहा है कि सिंध के सूबाई वजीर आला को जो है वो ऑपरेशन के लिए एतमाद में ले लिया गया है, उन्हें ऑन बोर्ड रखा गया है कि ये ऑपरेशन जो है ये शफाफ होगा और ये ऑपरेशन का मकसद सिंध की सियासत को जो है वो करप्शन और जुर्म से जो है वो पाक करना है। अब कहा यह भी जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाई कमान को जब इस ऑपरेशन से मुतालिक इतला मिली तो वो सर जोड़कर बैठ गए और अब उन्होंने जो है वो इस ऑपरेशन को सबोताज करने के लिए, इस ऑपरेशन को नाकाम बनाने के लिए अपने अराकीन असम्बली और अपने वज़रा को जो है उस ऑपरेशन के जद से बचाने के लिए उन्होंने जो है वो अपनी हिकमत अमली तरतीब दे दी है और अपनी जो है वो हलफ याफ्ता डीआईजीज और डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज को जो है वो अब मैदान में उतारने की तैयारियां कर रहे हैं। यही वजह है कि डीआईजीज के ट्रांसफर पोस्टिंग में जो है वो एक डेडलॉक पैदा हो गया है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब लड़ने की पोजीशन में आ गई है और वो किसी भी सूरत में जो है वो असल सरकार के आगे जो है वो घुटने टेकने को तैयार दिखाई नहीं दे रही है। यही वजह है कि असल सरकार ने जो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का, अपने जो खदशात का जो इजहार किया था खुद सूबाई वजीर आला से, सूबाई वजीर दाखिला के हवाले से कि इन्हें तब्दील कर दिया जाए, लेकिन उनके उन तहफ़्फ़ुज़ात को जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाई कमान ने ये कहकर सुनी अनसुनी कर दिया कि उनके डिक्टेशन पर, उनके कहने पर वो अगर अपने वज़रा को तब्दील करना शुरू कर दें तो फिर उनकी जो है वो रिट ख़त्म हो जाएगी। फिर उनके लिए कौन काम करेंगे? उनके लिए करप्शन कोई मानी नहीं रखता, उनके लिए करप्शन की कोई हैसियत नहीं है। वो अपनी रिट जो है वो खुद कायम रखना जानते हैं, इसलिए वो असल सरकार की फरमाइश पर या उनकी ख्वाहिश पर या फिर उनके दबाव पर अपने किसी भी वजीर को जो है वो इधर उधर करने को तैयार नहीं है। यही वजह है कि उन्होंने जो है वो सूबाई वजीर दाखिला को तब्दील नहीं किया, बल्कि वो उनके पीछे जो है वो चट्टान की तरह से खड़े हो गए, जिसके नतीजे में जो है वो अब बहालत मजबूरी जो है वो ट्राइका तश्कील दे दिया गया है और अब एक बहुत ही खौफनाक जो है और बहरेमाना ऑपरेशन जो है वो सिंध में होने जा रहा है। इसी ऑपरेशन को कामयाब करने के लिए ही जो है वो पेपर वर्क जो है वो पहले से कर लिया गया है और इसी मकसद के तहत जो है वो सिंध के सूबाई वजीर दाखिला के सबसे करीबी जो उनके फ्रंटमैन थे यानी मुर्तज़ा सियाल को जो है वो शामिल तफ्तीश कर लिया गया था। उनसे बहुत अहम तरीन मालूमात हासिल कर ली गई थी
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خود ایسٹ زون کے ڈی آئی جی کے لاڈلے ڈی ایس پی گوپال داس اور خود ساؤتھ زون کے جو ہے وہ احمد کو بلا لیا گیا تھا اور ان سے جو ہے لمبے چوڑے بیانات لے لیے گئے تھے، اور اس کے بعد ہی جو ہے وہ کراچی کے ان تمام ایس ایچ اوز کو، ان تمام ڈی ایس پیز کو، ان تمام افسروں کو جو ہے وہ اصل سرکار نے بلا کر ان کے انٹرویو کر لیے تھے، جو ہوم ڈپارٹمنٹ سے رابطے میں تھے یا بعض وزراء اور بعض اراکین اسمبلی کے لیے جو ہے وہ جرائم کر رہے تھے، ان کے لیے لائنیں چلا رہے تھے، ان کے لیے جو ہے آرگنائز جرائم کے اڈے کھلوا رہے تھے۔ ان تمام ایس ایچ اوز اور ان تمام ڈی ایس پیز کے جو ہے وہ بیانات لے لیے گئے تاکہ مرتضی سیال نے جو کچھ کہا ہے ان کی تصدیق ہو سکے کہ انہوں نے صحیح بیان دیا ہے یا غلط بیان دیا ہے، اور انہی کے بیان کی روشنی میں جو ہے بہت سارے اراکین اسمبلی، بہت سارے وڈیرے اور بہت سارے منسٹروں کے بھی جو ہے وہ نام سامنے آئے ہیں۔ اب ان سب کی جو ہے وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے، یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ تو یہ اب ایک خوفناک سی صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے، ایک ٹکراؤ کی سی پوزیشن اس وقت ہمیں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جبکہ خود صوبائی وزیر داخلہ کے جو رفقا ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ٹرائکا بنا ہے کراچی کے جرائم کے حوالے سے اور کراچی پولیس کے حوالے سے جو بھی معلومات اس ٹرائکے کے پاس پہنچ رہی ہے وہ خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کے دفتر سے پہنچ رہی ہے، لیکن اب اسی معلومات کو جو ہے وہ اداروں کی جو ہے وہ سورس رپورٹ کا نام دیا جا رہا ہے، حالانکہ معلومات جو ہے خود کراچی پولیس کی جانب سے جو ہے وہ حساس اداروں کو پہنچائی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں جو ہے یہ خوفناک آپریشن جو ہے وہ شروع کرنے کی اس وقت تیاریاں ہو رہی ہے، اور یہ آپریشن کسی بھی وقت جو ہے وہ شروع ہو سکتا ہے۔ تو میں پروگرام میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ یہ آپریشن خود پاکستان پیپلز پارٹی کے ہائی کمان کے بچکانہ فیصلے کا نتیجہ ہے۔ اگر وہ اپنے ایک صوبائی وزیر داخلہ کی قربانی دے دیتے تو وہ اتنے بڑے آپریشن کے زد میں آنے سے بچ جاتے، لیکن چونکہ وہ اڑ گئے تھے، انہیں اپنی سیاسی قوت کا اندازہ تھا کہ وہ سیاسی طور پر مستحکم ہے، لہٰذا ان کے خلاف کم از کم سندھ کے محاذ پر جو ہے کوئی بھی کسی بھی طرح کا آپریشن نہیں کر سکتا، لیکن وہ یہ ایسا سوچتے ہوئے جو ہے وہ یہ بھول گئے تھے کہ اسی طرح کا ایک خوفناک آپریشن جو ہے وہ جام صادق کے دور میں بھی ان کے خلاف کیا گیا تھا جب انہیں دیوار سے لگا دیا گیا تھا۔ تو اسی جام صادق کے طرز پر جو ہے دوسرا آپریشن بھی ان کے خلاف جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، جس کی تمام تر تیاریاں جو ہے وہ اصل سرکار نے کر لی ہیں، اور یہ خوفناک آپریشن کسی بھی وقت جو ہے وہ شروع کروایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے جو ہے وہ کراچی پولیس کو اور رینجرز کو پہلے ہی تیار کر لیا گیا ہے، اور ٹرانسفر پوسٹنگ کو جو ہے وہ فی الحال جو ہے وہ روکا گیا ہے کہ جتنے بھی ایس ایس پیز یا ڈی آئی جیز کے اب آگے چل کر ٹرانسفر ہوں گے ان کے ٹرانسفر جو ہے وہ اصل سرکار کے این او سی سے جو ہے وہ مشروط کر دیے گئے۔ جب تک اصل سرکار کی جانب سے کوئی این او سی نہیں دی جاتی، سندھ میں کسی بھی ڈسٹرکٹ میں ایس ایس پی اور ڈی آئی جی کی پوسٹنگ اب نہیں ہو سکے گی، کیونکہ اس طرح کے ٹرانسفر پوسٹنگ سے جو ہے یہ آپریشن جو کہ ہونے جا رہا ہے اس سے اثر انداز کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اس آپریشن کے راستے میں روڑے اٹکانے کی کوشش کی جائے گی۔ ایک طریقے سے جو ہے پولیس کو جو ہے وہ اصل سرکار سے لڑوانے کی جو ہے وہ ایک خوفناک کوشش بھی کی جا سکتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بعض سرپروں کے غلط مشوروں کے نتیجے میں یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ تو اس لحاظ سے جو ہے وہ اب سندھ کی صورتحال جو ہے وہ ہمیں روز بروز جو ہے وہ خراب سے خراب تر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ دونوں طرف جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ یعنی کہ اعتماد کا جو ہے فقدان بڑھتا چلا جا رہا ہے، دونوں طرف جو ہے وہ ایک دوسرے پر جو ہے وہ اب شک کیا جا رہا ہے، دونوں طرف جو ہے وہ غلط فہمیاں جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔
ایک دوسرے کا ساتھ نہ دینے کی صورت میں، ایک دوسرے کا کہنا نہ ماننے کی صورت میں، یعنی کہ سپرمیسی کی جنگ ہے۔ پیپلز پارٹی سندھ حکومت جو ہے وہ اپنی منمانی کر رہی ہے، اور اصل سرکار جو ہے وہ سندھ میں جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے، اور سندھ کی سیاست سے جو کرپشن کی جو ایک بہتات ہے، کرپشن کی جو فراوانی ہے، اور جرم کی جس طریقے سے سرایت کر گئی ہے سیاست میں، اس کے خاتمے کے لیے جو ہے وہ اصل سرکار جو ہے وہ اس وقت متحرک ہو چکی ہے، جس کی راہ میں جو ہے خود سندھ حکومت بالخصوص اور پاکستان پیپلز پارٹی بالعموم جو ہے وہ اس وقت رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ یہ کہنا ہے خود اصل سرکار کے قریبی ذرائع کا، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ انہیں ایک طریقے سے دیوار سے لگانے کی کوششیں کی جا رہی ہے اس آپریشن کے ذریعے، یا آپریشن کروانے کا دھونس یا دھمکی دے کر جو ہے وہ انہیں ایک طریقے سے مبینہ طور پر جو ہے وہ بلیک میل کرنے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہے۔ یہ کہنا ہے خود پیپلز پارٹی کے بعض قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ جاتا ہوں، اللہ حافظ۔